अस्सलाम वालेकुम। जॉइंट सेशन के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज। शो में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अदनान आदिल साहब, नसीरुद्दीन खान नैयर साहब भी उनके हमरा बराजमान हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें अतर काज़मी और राना मुबशर साहब हस्ब मामूल ज्वाइन करने जा रहे हैं। और आज है 9/11। सबकी याददाश्तों में अच्छी तरह महफूज है कि 9/11 को क्या हुआ आज से 22 साल पहले, लेकिन हम अब तक हर रोज़ एक नया 9/11 देख रहे हैं और उस गर्दाब से हम निकलने नहीं पाए। एक 9/11 के बाद एक नया 9/11। एक वक्त था जब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में मरहूम परवेज़ मुशर्रफ साहब ये फरमाया करते थे कि सबसे बड़ा ख़तरा जो इस मुल्क को लाहक है वो है दहशतगर्दी। उसके बाद दूसरे आर्मी चीफ़ आए राहील शरीफ, उन्होंने हमें बताया कि करप्शन जो है वो दहशतगर्दी से भी बड़ा ख़तरा है। और अब आज के दौर में हमें बताया जाता है कि बैड गवर्नेंस और इकॉनमी ये हैं ऐसे ख़तरात जो पाकिस्तान पर इस वक्त लाहक हैं। यानी हर थोड़े अरसे के बाद पाकिस्तान के लिए ख़तरे की नौयत भी चेंज हो जाती है, लेकिन हालात फ़िलहाल काबू में नहीं आ रहे और हम बदस्तूर एक ट्रांजिशन से गुजर रहे हैं। अब जो ट्रांजिशन बहुत अहम है वो अदालती महाज पर है और आउट गोइंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल रुखसत हो रहे हैं, लेकिन जाते जाते उन्होंने एक डायग्नोसिस किया है सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी के हवाले से। और उन्होंने बताया है कि फरवरी 2023 में सुप्रीम कोर्ट के सामने कई आईनी मुकदमात आए। आईनी मुकदमात में उलझाकर, इन मामलात में उलझाकर अदालत का इम्तिहान लिया गया, जबकि जो उनके नाकिदीन हैं वो ये समझते हैं कि उनके दौर में आला अदलिया में तकसीम का जो अंसर था वो नुमाया हुआ। हम ख्याल बेंचेस उनके दौर में बने, आला अदलिया में सियासत का तासुर आया। इसके अलावा आर्टिकल 63A की तशरीह करके अदालती बहरान की बुनियाद रखी गई। पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान महाजराई देखी गई और इसके अलावा बहुत से अदालती अहकामात पर अमल दरामद ना होने की रविश भी कायम हुई। सीनियर तरीन जजेस को अहम मामलात, अहम केसेस में इंक्लूड नहीं किया जाता था। हालांकि आज जस्टिस काजी फायज़ ईसा को उन्होंने अप्रिशिएट किया, आउट गोइंग चीफ जस्टिस पाकिस्तान इनकमिंग चीफ जस्टिस को अप्रिशिएट करते दिखाई दिए। इसके अलावा बेंचेस की तश्कील में शफाफियत के लिए जो कवानीन बनाए गए पार्लियामेंट की जानिब से, उनको भी मुअत्तल किया गया उमर अता बंदयाल साहब के दौर में। और फुल कोर्ट इस दौरान हमने नहीं बनता देखा। अलबत्ता उनके जो पेशरो थे उनके दौर में अस्कुत नोटिस की एक रविश थी जिसको चेंज किया गया। सरसे में सिर्फ एक अस्कुत नोटिस लिया गया। और इस दौरान नाकिदीन ये भी कहते हैं कि मखसूस जमात को फेवर देने का तासुर भी कायम इन्हीं के दौर में हुआ है। तो क्या लेगेसी छोड़कर जा रहे हैं उमर अता बंदयाल साहब, अदालती कारकर्दगी उनके दौर में कैसी रही, इस पर आज के शो में हम बात करने जा रहे हैं। नैयर साहब, आज अदालती निज़ाम कहाँ खड़ा है और क्या साख है अदालतों की? अदालती निज़ाम वहीं खड़ा है जहाँ ये पहले से था। नहीं, 2009 में एक डिफरेंट सिचुएशन थी। हल्की फुल्की बात, कभी पावर ज़रा बढ़ जाती है, कभी कभी कम हो जाती है। पावर भी वही इंटरप्रेशन की है और एग्जीक्यूशन की है। इस दौर में ये प्रॉब्लम आई कि एक दो इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की इंटरप्रेशन बहुत डिस्प्यूट हुई, जैसे 63A की थी। फिर इलेक्शन मैटर्स पर उन्होंने एक अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन जजमेंट दी। उसका अपने आखिरी फैसला में, आखिरी तो नहीं कहना चाहिए, जो वैसे टर्न में आखिरी था, जब इलेक्शन कमीशन का रिव्यू डिसमिस किया तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की बेबसी का भी इजहार किया और कोई नोटिस नहीं लिया, लेकिन एडवर्स कमेंट ज़रूर पास किए कि आइन के मुताबिक हमने फ़ैसला किया तो हम पे तनकीद की गई जी। आइन के मुताबिक अगर आपने फ़ैसला किया है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन आपकी ज़िम्मेदारी है। तनकीद सुप्रीम कोर्ट का मसला नहीं है। आइन की तशरीह करना, और अगर आपने तशरीह आइन के मुताबिक की है तो उस पर अमल दरामद तमाम अदारे आपकी तामील में दे दिए गए हैं कि दे शैल एक्ट इन एड ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। लेकिन एक बेहतरीन फ़ैसला दिया गया, इम्प्लीमेंट नहीं हो सका, जिसके नतीजे में पंजाब तो महरूम था ही, तो अपने मुंतखब नुमाइंदों से साथ KP भी उलझ गया। और अब जो हालात नज़र आ रहे हैं, 90 डेज़ के बारे में उन्होंने फिर ऑब्जर्वेशन दी है, लेकिन इनके तकरीबन मैं पहले भी एक दिन कह चुका हूँ, अभी जो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स है वो भी रिव्यू उसके ख़िलाफ़ फाइल कर दिया गया है। नई डिस्पेंसेशन के वक्त वो रिव्यू पिटीशन सुनी जाएगी। जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है वो भी नई डिस्पेंसेशन के तहत ही सुना जाएगा। अब देखते हैं नए साहब बेंचेस को कैसे कॉन्स्टिट्यूट करते हैं और कौन जजेस उनमें आते हैं और क्या फैसले आते हैं। अच्छा, ये भी, लेकिन इससे अब भी कहीं इम्पोर्टेंट बात यह है कि मुल्क के आइंदा इंतखाबात क्या हल्का बंदियों से पहले या हल्का बंदियों के बाद
क्या सदर पाकिस्तान ये इख्तियार रखते हैं अंडर आर्टिकल 48 क्लॉज 5 जी या 58 डाइल्यूट करता है? तो सभी का आइनी माहरीन की जो एक तरफ हैं उनकी तो राय यही है, गैर जानबदार आइनी माहरीन की भी राय यही है कि 48 आर्टिकल 5 की पावर्स को इलेक्शंस एक्ट न्यूट्रलाइज नहीं करता। सदर साहब को तारीख दे देनी चाहिए। अगर सदर साहब तारीख दे देते तो ये मामला भी यकीनन एक बार सुप्रीम कोर्ट में जाता, चूँकि लॉ डिवीजन और इलेक्शन कमीशन एक डिफरेंट पोजीशन ले चुके हैं। हाँ, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है नहीं है साहब, पिक्चर अभी बाकी है, लेकिन अब मैं ये तो नहीं कह सकता बहुत बड़ा अदारा है, लेकिन अब कई लोग तब्दील हो जाएंगे और फिर देखेंगे कि लेकिन आप देखें ना, फिर मैकेनिज्म भी काम का बदल सकता है, जिस पे अभी फैसला नहीं आया, जो मुअत्तल किया गया कानून एक्ट जो है अभी तक, अगर उस पर एक फैसला आ जाता तो फिर तो चेंज हो जाएगी ना, स्कीम ऑफ थिंग्स चेंज हो जाएगी। आने वाले चीफ जस्टिस के लिए इन अ वे ये कहा जा रहा है कि लैंड माइन्स बिछाई जा रही हैं, क्योंकि उनका वो इख्तियार नहीं रहेगा जो उमर अता बंदयाल साहब ने इस्तेमाल किया। नहीं, लैंड माइन्स कोई नहीं है। वो अच्छा। चाहें ही कैन रीच ए डिफरेंट कंक्लूजन, वो लार्जर बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर दें, जिस लॉ को इन्होंने स्ट्राइक डाउन किया है उसके खिलाफ रिव्यू आ गया है, अगर वो जजमेंट अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है तो उसे स्ट्राइक डाउन कर देगा अच्छा, लार्जर वहाँ आ बेंच। गया, लेकिन और यहाँ जो दूसरा है अपना सुप्रीम कोर्ट के जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट उस पर भी कर दें। कोई अमर माने नहीं है, बल्कि लोगों की ये ख्वाहिश हर तरफ से पूरी हो जाएगी कि एक लार्जर बेंच कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगा। अब 5-6 दिन की बात है, सब तबसरा निगार चंद दिन सब्र कर लें, नए साहिब आ जाएंगे। यही बेसिक इश्यूज हैं उनके पास, जो सबसे पहला बल्कि जो प्रॉब्लम उनके लिए आएगी वो यही आएगी। फुल कोर्ट रेफरेंस का इशू नहीं है, फुल कोर्ट बेंच का इशू है कि क्या इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज पे आने वाले फाजल चीफ जस्टिस साहब जो अपनी आइन पसंदी या कानून पसंदी यही और तारीफ भी इंतहाई की गैर जानबदारी की हैसियत से जाने जाते हैं, वो क्या फैसला करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस पे, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, और फिक्सेशन ऑफ केसेस पे अगर अच्छा, नैब तरमीम पर फैसला आते देख रहे हैं उनके जाने से पहले, और उससे पहले ये खिताब कमिटमेंट तो उनकी थी कि मैंने करना है। अभी काफ़ी दिन बाकी हैं, लास्ट डे पर भी हो सकता है। मैंने पहले भी प्रेडिक्ट किया था कि अगर कोई मेन जजमेंट इन्होंने दिया आखिरी दिनों में वही दिया था, और मैंने ये भी कहा था कि ये किसी भी जजमेंट में एडवर्स कमेंट्स गवर्नमेंट के खिलाफ देंगे इलेक्शन ना करवाने पे। आपको याद होगा शॉर्ट ऑफ नोटिस फॉर कंटेम्प्ट, तो उन्होंने वो खुद उस जजमेंट में लिख दिया कि हमने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है। तो ठीक है, अगर आप सुप्रीम कोर्ट रिस्ट्रेंट का ही मुजाहरा करती रही तो फिर अवाम को हुक्मरानी कब मिलेगी? ये रिस्ट्रेंट थी या क्या था? दानाद साहब, आप इस पे ज़रा खुल के बात कीजिएगा। आईनी इश्यूज में उलझा के सुप्रीम कोर्ट का इम्तिहान लिया गया, सुप्रीम कोर्ट उसमें पास हुई या फेल, बताएं। देखें, उमर अता बंदयाल को 2 चैलेंजेस थे। एक तो उनका अपना सुप्रीम कोर्ट डिवाइडेड था, बहुत सारे जज चिट्ठियाँ लिखते रहते थे और उनसे इख्तलाफ करते रहते थे। तो उन्हें मालूम था कि अगर वो कोई ऐसा बड़ा फैसला करें जैसे तौहीन अदालत किसी पे लगा दें तो उनके अपने साथी जजेस ही जैसे आपने देखा सज्जाद अली शाह के खिलाफ बगावत हो गई थी। दूसरा चैलेंज ये था उनके खिलाफ एक हजूम लेके, लश्कर लेके, हालांकि पाबंदी थी, दफ़ा 144 थी, बाहर उनके आ गए, उनको बुरा भला कहा, बहुत गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए गए। मौलाना साहब की बात करें जी, मौलाना नहीं, उन्होंने अपने लास्ट जजमेंट में कंसर्न शो किए, तो बड़े सीरियस कंसर्न। अब ये है कि उन्होंने फैसले तो मेरे ख्याल में जितने भी किए आइन और कानून के मुताबिक किए, हत्ता कि वो जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ऊपर उन्होंने, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ की वो चली गई, हुकूमत चली गई। और 90 दिन में इलेक्शन कराए जाएं पंजाब, और उसमें वो भी आइन के मुताबिक किया, लेकिन वो उस पर अमल दरामद नहीं करवा सके। उसके लिए उनके पास एक इंस्ट्रूमेंट था कि वो तौहीन अदालत में तलब कर लेते, वो भी नहीं। लेकिन वो जब आपके जजेस मुनकसिम हो, कोर्ट मुनकसिम हो, और आपको पता हो मुक़्तदरा मेरे साथ नहीं खड़ी होगी, इंतज़ामी मशीनरी मेरा साथ नहीं देगी, तो फिर उन्होंने उस पर ज़ब्त व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। एक रास्ता उनके पास था कि वो मुस्ताफ़ी हो जाते, कि जब आप मेरी तौक़ीर ही नहीं कर रहे, मेरे फैसलों की तौक़ीर नहीं कर रहे। पाकिस्तान में इसका रिवाज नहीं है कि लोग, जैसे अभी सदर अलवी की बात हुई, क्या वो तारीख देंगे या नहीं देंगे। अगर सदर अलवी ने अपना इज़्ज़त व वक़ार रखना है तो वो आइन के मुताबिक अपना एक ऐलान करें, और अगर वो किसी दबाव में वो आते हैं और उन्हें छोड़ना भी पड़ जाए, उनकी इज़्ज़त तो होगी, वक़ार तो रहेगा, लेकिन वो एक उनका नाम रहेगा कि उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक अपना फ़र्ज़ निभाया। ये जो हमारे मुल्क में रिवायत है, अब देखें ना, नैब के 3 लोग नहीं मुस्ताफ़ी हो गए,
آفتاب سلطان فروری میں 7 ماہ، حالانکہ ٹینیور زیادہ تھی، 7 ماہ بعد استعفیٰ دے کے چلے گئے. ڈپٹی چیئرمین آج چلے گئے، اس سے پہلے پروزیکیوٹر جنرل چلے گئے. انہوں نے دیکھا کہ حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم اپنے ضمیر کے مطابق کام کر سکیں، یا جس کو وہ صحیح سمجھتے ہیں تو وہ چھوڑ کے چلے گئے. استعفیٰ دینے کا رواج اس سطح پر ہے. عدلیہ میں بھی ہونا چاہیے کہ اگر اعلیٰ عدلیہ سمجھتی ہے کہ ہمیں بے بس کر دیا گیا ہے تو چھوڑ دیں، گھر چلے جائیں. کیا وہ ماشاءاللہ ان کی اچھی خاصی پینشن ہوتی ہے، اور پھر معاشرے میں ان کی عزت و وقار بھی ہوگا، اور وہ بینچ میں وہ ویسے پریکٹس نہیں کر سکتے، چیمبر پریکٹس تو کر سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ عطا بندیال کی کامیابیاں بہت ہیں. انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق بہت فیصلے دیے جو آئندہ نظیر بنیں گے اگر اس ملک میں جمہوریت قائم رہی، آئین قائم رہا. اور لیکن ان پہ عمل درآمد نہ کروانے کی جو ان کی کمزوری تھی وہ ان پہ باعث تنقید رہے گی. تحریک انصاف بھی ان پہ کرتی ہے، نون لیگ بھی کرتی ہے، پیپلز پارٹی بھی، کیونکہ جب سیاسی نوعیت کے فیصلے کورٹس میں آنے نہیں چاہیے معاملات، جب آ جائیں آپ اس پہ کوئی فیصلے. لیکن اس دوران درخواستیں جو بھی روبرو آئیں، پیٹیشنز آئیں، اس میں پک اینڈ چوز کا تاثر بھی رہا ان کے دور میں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آئینی معاملات، آپ کوئی مثال آپ دیکھیں نا کہ انہوں نے بار بار پی ڈی ایم نے یہ مطالبہ کیا کہ آپ اس معاملے پہ فل کورٹ بنا دیں، آپ سب کو بٹھا دیں، لیکن ان کی بات کو بالکل رد کیا گیا. چیف جسٹس صاحب اس طرف گئے ہی نہیں. پھر ایک جج کے خلاف ریفرنس کی بات آئی، ادھر درخواست گئی، اس پہ بھی کوئی پیش رفت ابھی تک نہیں ہو سکی. تو دیر از این امپریشن کہ پک اینڈ چوز کیا گیا مختلف معاملات میں. ان کے ناقدین کہتے ہیں لیکن آپ دیکھیں نا ان کی وجہ سے تو پی ٹی آئی کی حکومت گئی. انہوں نے جو بینچ بنایا اسی کی وجہ سے تو پی ٹی آئی کی حکومت چلی گئی. پی ڈی ایم کتنی بڑی بینیفیشری ہے ان کے فیصلوں کی. لیکن یہ کہ جب آپ یہ لوگوں کی فرمائش پہ بینچ بنانا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے اس طرح تو سپریم کورٹ نہیں چل سکتی. ہاں، لیکن لوگوں کی فرمائش کے علاوہ ویسے عدنان عادل صاحب بڑا احاطہ کیا آپ نے، اور پھر آپ نے کہا کہ ایک جتھا آیا باہر اور پھر اس کی وجہ سے بھی وہ مجبور ہوئے. رانا مبشر صاحب، وہ کیا طاقت ہوتی ہے جوڈیشری کی جس سے وہ اپنے فیصلوں کو امپلیمنٹ کرا سکتے ہیں؟ اگر ہم لا انڈیکس دیکھیں، گلوبل لا انڈیکس، جس میں پاکستانی عدلیہ کا 129 نمبر ہے آؤٹ آف 140، آج ہماری عدلیہ جس جگہ پر ہے اس میں آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس صاحب کا کتنا کردار سمجھتے ہیں آپ رانا صاحب؟ دیکھیں، سمپل سی بات ہے، عمر عطا بندیال صاحب جو ہے آئے تھے بڑے گج وج کے سن، لیکن اس تو بعد انہوں نے میرے خیال تھوڑا جا ٹیمپو جڑا نا وہ کدھر گڑبڑ ہو گیا، خراب ہو گیا. لیکن اس وجوہات ہے میرے خیال میں اس سے زیادہ بہتر طریقے سے جس طرح عادل صاحب نے بیان کیے ہیں اور جس طریقے سے نیئر صاحب نے بتائی ہیں وہ ڈیٹیل میں انہوں نے بتا دی ہیں. وہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں کہ ان کی اپنی سپورٹ ان کو نہیں نظر آ رہی تھی اپنے ہاؤس میں، یعنی کہ سپریم کورٹ کے اندر ان کو اپنی سپورٹ نظر نہیں آ رہی تھی، اور ایسے لگ رہا تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر ہی ان کے خلاف کو ہو جائے گا. سو ہی سروائیوڈ. تو بیسیکلی ہی از اے سروائیور. انہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا، اور اس میں تھوڑی سی جو یہ کہا جائے کہ جناب وہ اپنے جو فیصلے تھے ان کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکے تو بالکل ٹھیک ہوگا، کیونکہ یا تو پھر فیصلہ دے دے ہی نہ، تو اگر دے دیا تھا تو اس کو امپلیمنٹ بھی کرواتے. تو وہ اس میں ذرا تھوڑا سا ایک اٹ ول بی ٹیکن ان اے ڈفرنٹ وے. آئی وڈ سے آئی ایم چوزنگ مائی ورڈز ویری یہاں پہ کیئرفلی، کہ وہ انہیں تھوڑا سا یا تو فیصلہ ہی نہیں دینا چاہیے تھا، فیصلہ دے دیا تھا تو اس پہ کھڑے ہو جاتے، تو اس کے بعد اگر نہیں کوئی امپلیمنٹ کرتا ان کے فیصلے کو تو گھر چلے جاتے. سو وہ ان کو وہ تھوڑا سا ہی شوڈ ہیو پٹ ہز فٹ ڈاؤن، لیکن وہ نہیں ہوا. اس کے علاوہ انہوں نے ملاقات کرنے کی بڑی کوشش کی، جو کہ ملاقات ہوئی الٹیمیٹلی چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ، لیکن اس سے پہلے بہت عرصہ پہلے انہوں نے بہت سی کوششیں کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ ریکویسٹ کریں جناب چیف جسٹس صاحب کو کہ جناب میں ملنا چاہتا ہوں. سو اس چیز میں بھی 2-3 ماہ گزر گئے، اور وہ اس میں بھی ایک برج کے طور پہ استعمال کیا گیا، جو ایک مسلم لیگ نون کے ایک بہت کرتا دھرتا ہے، ان کے صاحبزادے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، ان کے صاحبزادے بہت ایکٹیو رہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے یہاں سے ریکویسٹ آئے. چیف الیکشن کمشنر کہتے تھے جناب کہ چیف جسٹس کی طرف سے آئے ریکویسٹ آئے. سو وہ اس میں بھی ایک ڈیلے ہوتا رہا، وہ بھی ایک ٹینشن 2-3 ماہ قائم رہی، اور اس میں سٹاف ایک دوسرے کے سٹاف جو تھے، چاہے وہ سپریم کورٹ کا سٹاف ہو چاہے وہ جناب الیکشن کمیشن کا سٹاف ہو، اس میں ایک کشمکش جاری رہی. میرے خیال میں نیئر صاحب کو میری بات سمجھ آ رہی ہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، اس لیے تھوڑا سا مسکرا رہے ہیں دیر سے، لیکن اینی ویز تو وہ اس چکر میں رہے. لیکن میرا خیال ہے الٹیمیٹلی انہیں چاہیے تھا
کہ وہ اپنے جتنے بھی فیصلے تھے ان کو امپلیمنٹ کرواتے تو ان کا ایک نام ہوتا. اگر امپلیمنٹ نہیں کروا سکے تو وہ اس میں ایک دیٹ ول بی ٹیکن ان اے ڈفرنٹ وے. افتخار چودھری صاحب کے دور میں عدلیہ کو مثالی متحد سمجھا جاتا ہے, پی سی او ججز کے علاوہ جنہوں نے کسی اور کی اقتدا قبول کی. ان کے دور میں تقسیم کی بنیاد کہاں سے پڑی؟ اعلیٰ عدلیہ میں جو تقسیم ہمیں پتہ تھا 7-8 سے فیصلہ آئے گا, یہ کیسے ہوا؟ آپ بھی کبھی کبھی ایسے سوال کرتی ہیں نا کہ بندہ مروانے والے سوال کرتی ہیں بندے کو. ہاں مطلب کہ عائشہ جیڑی ہے نا, عائشہ ذرا ایسے نا سوسائڈل مشن تے نکل پیندی ایک دم. تو اینی ویز ڈان صاحب کب سے یہ ان گارڈڈ مومنٹ کی تلاش میں رہتی ہیں. رانا صاحب بتائیں کب سے ان گائیڈڈ مومنٹ کی تلاش میں رہتی ہیں, لیکن مس گائیڈڈ میزائل بن جاتی ہیں کبھی کبھی عائشہ, اور ایسے سوال کر دیتی ہیں جن کا جواب ہوتا کوئی نہیں ہے ہمارے پاس. لیکن دیکھیں ہوتا ہے, اٹ ہیپنز ایوری ویئر, کوئی اس میں راکٹ سائنس بھی نہیں ہے. اگر آپ پالیٹکس دیکھ لیں, کسی بھی ملک کی پالیٹکس دیکھ لیں, تو وہاں پہ جو بھی وہاں پہ اب میں ورڈ یوز کروں گا تو پھر آپ ہنسیں گی, کرتا دھرتا جو ہوتے ہیں وہ اپنے مقصد کے لیے, اپنے مقاصد پورا کرنے کے لیے اگر کوئی وہاں پہ سپلٹ پیدا کر دے تو وہ ہر جگہ پہ ہوتا ہے, صرف پاکستان میں نہیں ہوتا, ہر جگہ پہ ہوتا ہے, دنیا کے ہر کونے میں ہوتا ہے. بریلینٹ رانا صاحب, کلیپنگ فار یو. آپ نے کتنی صفائی کے ساتھ تھینک یو ویری مچ, آپ نے کتنی صفائی کے ساتھ مدعا بیان کر دیا. امریکہ میں دیکھ لیں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کی ججز ہوتے ہیں. وہ ایک جج کوشش, عادل صاحب کوشش, عائشہ نے کوشش کی کہ میری سنیک نکل آئے, لیکن نہیں, وہاں پہ فیلڈر ہی کوئی نہیں تھا. چلیں وہ اچھی بات ہے. ویسے اب جو بڑا انٹرسٹنگ ہوگا کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اوتھ لیں گے پریزیڈنٹ صاحب سے, وہ پریزیڈنٹ صاحب جنہوں نے ریفرنس بھیجا تھا ان کے خلاف, یہ بھی ہمارے ملک میں چشم تماشا سے ہم دیکھیں گے. بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ دیکھنا بھی ملک کی تاریخ میں. لیکن اطہر, یہاں کوشچن یہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب نے عدالتی نظام کو کس طرح سے امپیکٹ کیا, وہ تو اپنی جگہ پر ایک سوال رہے گا. آپ ثاقب نثار تھے, ان سے پہلے آصف سعید کھوسہ تھے, جسٹس گلزار احمد تھے, ان کے بعد یہ آئے. انہوں نے کیا معاملات عدلیہ کے کس طرح سے چلائے, وہ اپنی جگہ پر سوال ہے. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے آنے والے دنوں میں کیا چیلنجز دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں چیلنجز ان شخصیات کے لیے نہیں ہیں. دیکھیں یہاں پہ عمر عطا بندیال صاحب کوئی ذاتی کاروبار یا ذاتی چیز تو نہیں چلا رہے تھے نا. وہ یہ پاکستان کے آئین اور قانون کی حالت ہے. اگر ایک چیف جسٹس کمزور ہے اور ایک چیف جسٹس جو ہے وہ کسی کو انصاف دینے میں ناکام رہا, تو یہ بنیادی طور پہ پاکستان کی سٹوری ہے. چیلنجز اس ملک کو ہیں, چیلنجز اس قوم کو ہیں. اگلے چیف جسٹس جو آئیں گے ان کا چیلنج بھی وہی ہوگا جو اس قوم کو چیلنج درپیش ہے کہ کیا یہاں پہ آئین اور قانون کے مطابق لوگوں کو انصاف ملے گا. شخصیات تو امپورٹنٹ نہیں ہے نا. دیکھیں یہ جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ جو بھی جج صاحب وہاں پہ بیٹھتے ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق ملک کے لیے فیصلے کرتے ہیں, عوام کے لیے فیصلے کرتے ہیں. تو ان کے لیے کوئی چیلنج نہیں ہے. ان کے لیے چیلنج تو یہ ہونا کہ اگر انہوں نے تنخواہ کے بغیر کام کرنا ہو, مراد کے بغیر کام کرنا ہو, اے سی کے بغیر کام کرنا ہو. چیلنج تو اس قوم کے لیے ہے جس کو چینی 220 روپے کلو مل رہی ہے. چیلنج تو اس قوم کے لیے جس کے جو بنیادی حقوق جو ہیں ان کا کوئی تحفظ نہیں ہے. چیلنج تو اس قوم کے لیے کہ جس کو ووٹ کا جو رائٹ ہے وہ وقت پہ نہیں مل رہا. تو یہ چیلنجز ہیں. اب کیا وہ چیلنجز یہ حل کر سکیں گے, اس میں اپنا کس حد تک حصہ ڈال سکیں گے یا اپنا کس حد تک کردار ادا کر سکیں گے, وہ ہمیں دیکھنا ہے. باقی ملک میں جو بھی چیزیں ہوتی ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو, وہ آئسولیشن میں کام نہیں کرتا. آپ اوورآل جو سچویشن ہوتی ہے اس کے اندر ہی آپ کو اسی کے تناظر میں آپ کو چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. لیکن اگر کوئی کہیں سے کوئی فائنل ریلیف کسی کو بھی ملتا ہے تو وہ عدلیہ سے ہی ملتا ہے, اور ہم یہی ہوپ کرتے ہیں کہ عدلیہ سے وہ ریلیف ملتا رہے گا, اور عدلیہ جو ہے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرے گی. اور جہاں پہ عدلیہ کے فیصلوں کی بے توقیری ہوئی ہے اس مستقبل میں اس کو رپیٹ نہیں کیا جائے گا. عدالتی نظام میں کوئی چینج, یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا عائشہ, ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. مجھے نہیں پتا عدنان صاحب نے, نیر صاحب نے, یا آپ نے, یا یہاں پہ اطہر نے یہ مووی دیکھی ہے یا نہیں دیکھی. ہاؤس آف کارڈز ضرور دیکھ لیجئے گا. ہاؤس آف کارڈز میں بہت سی چیزیں عیاں ہو جائیں گی, اور بڑی اچھی وہاں پہ اچھا سیریز, اور اس میں بہت اچھی چیزیں سامنے آ جائیں گی, اور آپ کو کلیئرٹی مل جائے گی کہ بل پاس کرانا ہوئے تو کی ہوتا ہے, اور جہاں پہ اپنے ڈیسیجنز لینے ہو کیسے ہوتے ہیں, یہاں پہ سپلٹ ڈیسیجن لینا ہو تو کیسے ہوتا ہے. سو وہ بہت کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو چیزیں سمجھ آ جائیں گی. اس لیے میں اگزامپل دے رہا ہوں کہ صرف پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا, ساری دنیا میں ہوتا ہے.
सारी दुनिया में ऐसे होता है, यानी लेकिन हमने सारी दुनिया में इतने मामलात बिगड़ते और हाथ से निकलते नहीं देखे अपने ज़ाती मफादात के लिए। और कहा जाता है कि इदारे ताकतवर, नई शख्सियात ताकतवर हैं। अतर का नुक्ता बड़ा अहम था कि इदारे अहम होते हैं, उनकी साख अहम होती है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा होता दिखाई नहीं देता। और जो बात राना साहब करें, बेसिकली दैट इज़ पावर गेम। पावर गेम अंधी होती है, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि पूरी कौम का मुस्तकबिल ही अंधा बना दिया जाए। अब कार्ड्स की बात हो रही है, तो सदर साहब क्या कार्ड्स खेलते हैं? ब्रेक के बाद आके इस पर बात। वेलकम बैक टू द शो। शाम के वक्त एक निजी चैनल पर अचानक ब्रेकिंग न्यूज़ चली कि सदर साहब ज़राए के हवाले से ये खबर चली कि वो तारीख़ देने जा रहे हैं। हम एक अरसे से सुन रहे हैं कि वो तारीख़ देने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक तारीख़ सामने नहीं आ सकी। दूसरी तरफ ये मुअम्मा अब तक अपनी जगह पर बरकरार है कि इख्तियार किसका है तारीख़ देने का, और इसमें पेशकदमी कर सकते हैं सदर साहब। ये निजी चैनल ने खबर दी तो उससे ये इंप्रेशन आया कि शायद ये प्रिएम्प्टिव स्ट्राइक है, जिसके बाद अता तारड़ साहब स्क्रीन पर नमूदार हुए और उन्होंने सदर साहब को कुछ याद करवाया। क्या याद करवाया, सुने। सदर पाकिस्तान के ओहदे की मियाद 9 सितंबर 2023 को खत्म हो चुकी है, तो वो अबूरी सदर हैं। ये इख्तियार किसने दे दिया कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं? अबूरी सदर होते हुए इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है कि वो तारीख अनाउंस करे। अब ये गैर आईनी, गैर कानूनी डेट अनाउंस करके आप पाकिस्तान को एक बेयकीनी की सूरत हाल का शिकार करेंगे, तो ये आप सिर्फ अपने बयानिए के लिए कर रहे हैं ताकि कल को आपके पास करने को बात हो कि जी मैशत तो बड़ी ख़राब थी। ऐसा लग रहा है नून लीग बहुत ज़्यादा डरी हुई है सदर साहब से कि वो कुछ ऐसा ना कर दें जो ये झेल ना सके। मुझे नैयर साहब आपसे ये जानना है कि 4th फ्लोर की एक मुलाकात जिसके बड़े चर्चे हुए, उसके बाद थोड़ा सा मूड चेंज, फिर निगरान वज़ीर कानून की एक बार फिर मुलाकात, और फिर सेक्रेटरी जनरल PTI उमर अयूब साहब का एक ख़त सदर साहब को। क्या सदर साहब अंडर प्रेशर हैं इस वक्त या कन्फ्यूज़? सदर साहब इस मुल्क के नैयर साहब एक मिनट का मुझे टाइम देंगे आप? मैं जरा आयशा पे एक कमेंट करना चाहता हूँ। ऐसा नक्शा कशी की थी ना आयशा ने कि शाम का वक्त था और जनाब पता नहीं वहां से जनाब इस तरह हो गया, उस तरह हो गया, जिससे पता नहीं शेर आ गया। राना साहब शेर ने आना है, वो आपने सितंबर की तारीख दी थी, नहीं आया। अब आप बताएं नई तारीख क्या है, वो आपसे मैं पूछूंगी। तो क्या जलसे दी हुई तैयारियां हो गई हैं? से पूछे वो कराची में शारा फैसल पर आ गया, लेकिन पाकिस्तान नहीं आया। राना साहब नहीं वो कराची में जो आया था वो शेर नहीं था, वो फीमेल थी, शेरनी थी। अच्छा, शेरनी से याद आया, मरियम नवाज साहब अभी तक पाकिस्तान में, हमजा शहबाज चले भी गए लंदन, वो तो नून लीग तो लंदन लीग जैसे बन गई है। नहीं सब प्लीज कंटिन्यू। राना साहब अब इस्लामाबाद से इंटरप्शन नहीं होनी चाहिए। नहीं, सदर पाकिस्तान के बारे में बात हो रही थी। सदर पाकिस्तान जी आईन पाकिस्तान के मुताबिक इस मुल्क के आईनी सरबराह है। हाँ। कुछ मामलात में वो इंडिपेंडेंट इख्तियारात रखते हैं। अच्छा, मेरी बात सुनिए, आपने कहा आईनी सरबराह है, उबूरी आईनी सरबराह है? मैं इसी पे आ रहा हूँ जी। आइन में कोई ऐसी सूरत नहीं है कि अगर प्रेसिडेंट नए प्रेसिडेंट के इलेक्ट होने तक कंटिन्यू किया जाएगा तो उन्हें अबूरी सदर समझा जाएगा। ये फरमान जिन साहब का है, ये उनके ज़हन की इख्तरा है। कोई अबूरी सदर नहीं है, वो कंटिन्यू करेंगे अपने ऑफिस में उन तमाम सदारती इख्तियारात के साथ जो आईन पाकिस्तान ने अच्छा, दिस इज अनप्रेसिडेंटेड के किसी सदर को एक्सटेंड करना पड़ा हो, एक्सटेंशन हो उसके मियाद की ना, ये पाकिस्तानी तारीख में पहले हुआ कभी नैयर साहब? नहीं, पहले सदर नहीं एक्सटेंड हुए। सदर ने रिजाइन किया तो चेयरमैन सेनेट जरूर सदर बने। तो इसका मतलब है कि आइन में एक बार फिर जो खामोशी है उससे बहरान पैदा हो सकता है। ये आर्टिकल बिल्कुल क्लियर है। अच्छा, टिल सच टाइम दैट न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट एंटर्स द ऑफिस। अब ऐसा नहीं हो सकता कि सदर जुज़वी इख्तियारात इस्तेमाल करेगा और नहीं करेगा। अब सदर साहब के पास जो इख्तियारात हैं आर्टिकल 48 क्लॉज 1 के 5 के तहत, वो क्लॉज 1 को न्यूट्रलाइज करके हैं, नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड अंडर क्लॉज 1 ऑफ द आर्टिकल 48। वो तारीख देंगे 90 दिन के अंदर। असेंबली उन्होंने डिसॉल्व की है। आर्टिकल 58 का इससे कोई तल्लक नहीं है। प्रेसिडेंट पार्लियामेंट का लाजमी जुज़्व है, बल्कि जुज़्व अव्वल है कि शोरा जो है दैट शैल कंसिस्ट ऑफ प्रेसिडेंट, नेशनल सेनेट एंड नेशनल असेंबली। अब सदर साहब जहाँ ठीक है वो बहुत बड़ी शख्सियत हैं, अगर वो आइन की ये तशरीह को दुरुस्त समझते हैं कि असेंबली इस अंदाज में अगर डिसॉल्व की जाए ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर तो तारीख देने का उन्हें इख्तियार है, तो उनके लिए बेहतर था कि अपने आइनी मुद्दत की जो नॉर्मल ड्यूरेशन थी
اس کے بے شک آخری دن تاریخ دے دیتے کم از کم وہ ایک سینگ ہے کہ ڈونٹ انوائٹ کرٹیسزم. سبھی عہدوں پہ حامل افراد کو یہ احتیاط کرنی چاہیے کہ ہمیں تنقید سے بچنا ہے. اب جو صاحب کہہ رہے تھے وہ یہی ایک نیا آرگومنٹ آ گیا کہ اب چونکہ وہ ایک عبوری عرصہ میں اختیار سنبھالے ہوئے ہیں, اب وہ تاریخ دینے کے اہل نہیں رہے, تو پریزیڈنٹ کا اختیار کہیں نہیں لکھا ہوا کہ فلاں شخص کو شفٹ ہو جائے گا یا نیوٹرلائز ہو جائے گا. یہ پریزیڈنٹ صاحب اگر تھوڑا سا کوشن اپلائی کرتے تو کم از کم اس ایڈورس کمنٹ کو اوائڈ کر سکتے تھے. اگر ان کا فہم آئین کا یہ ہے جو دائیں بائیں سے پتہ چل رہا ہے کہ 90 دن میں صدر نے تاریخ دینی ہے, اگر صدر صاحب یہ بات سمجھتے ہیں کہ پہلے حلقہ بندیاں ہونی ہیں اور اس کے بعد ڈیٹ ہونی ہے, یا ڈیٹ الیکشن کمیشن نے دینی ہے انڈر الیکشنز ایکٹ, تو صدر صاحب اپنی پوزیشن واضح کر دیں. صدر صاحب کے پاس پہلے بھی اس موضوع پہ میں نے بھی بات کی تھی, رانا صاحب نے کی تھی, صدر صاحب کے پاس پریزیڈنسی میں بہترین لیگل ایڈوائس موجود ہے. جی لیکن فورتھ فلور پہ جو ایڈوائس ملی وہ بھی تو دیکھنی ہے نا. نہیں, لیگل ایڈوائس موجود ہے. پھر ان کی ملاقات علی ظفر صاحب سے بھی ہوئی ہے, ان کی ملاقات نگران وزیر سے بھی ہوئی ہے. اب ایک اور بڑا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ نگران کابینہ کے لوگ کیوں انٹرسٹڈ ہیں کہ یہ انتخابات فروری تک نہ ہوں. اس سے تو ان کی میعاد بڑھے گی. پہلے پنجاب اور کے پی غیر منتخب نگران حکومتوں کے ذریعے گورن ہو رہے ہیں. لوگ یہ کیوں چاہتے ہیں کہ ایک لمبا عرصہ تک غیر منتخب لوگ گورن کریں؟ کیوں نہیں چاہتے کہ ایک مختصر عرصہ کے لیے نگران حکومت ہو, بلکہ مختصر ترین عرصہ کے لیے جہاں قانونی حد ہے اس سے بیونڈ نہ جائے. صدر صاحب ایک بار میری ان سے گزارش ہے کہ آپ ایک بار تاریخ دے دیں, پھر اگر کوئی کانفلکٹ آئے گا تو سپریم کورٹ از دیئر ٹو ریزالو دا ایشو. اور اب تو انشاءاللہ ایسے چیف جسٹس صاحب آ رہے ہیں جو ایسی آئینی مشکلاتوں کو بطریقے ایسے ریزالو کر دیں گے. I have a question. My question is کہ یہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان الیکشنز کی ڈیٹ دیتے ہیں, اس میں عمل درآمد نہیں ہوتا. اب نیر صاحب ایک نوا تھے جناب مسئلہ کھولنے چلے پہ کہ جناب پریزیڈنٹ صاحب جناب تاریخ دے دیں. اب پریزیڈنٹ صاحب بھی تاریخ دے دیں, اس میں بھی عمل درآمد نہیں ہونا. وہ بتائیں نا کہ نیر صاحب تسی چاندے کی ہو. اچھا یہ نا یہاں پہ اس کوشچن کو اگر میں آگے لے کر چلوں تو عدنان عادل صاحب ایسا ہے کہ ہم نے اس معاملے پہ کہ الیکشنز 90 ڈیز کے اندر ہونے چاہیے. پیپلز پارٹی میں بھی ایک سپلٹ دیکھ لیا. ایون کہ شہری رحمان جب ملاقات کر کے باہر آئیں تو ان سب نے پہلے ابتدائی طور پر یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کو اختیار, اور بعد میں انہوں نے کہا صدر صاحب کو بھی ہے, صدر صاحب کو اختیار ہے. مجھے یہاں پر یہ کوشچن کرنا ہے کہ دا گیم از مچ کمپلیکس جتنا ہم دیکھ رہے ہیں. محمد علی دورانی صاحب پریزیڈنٹ صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے ایوان صدر کوئی اعلامیہ جاری نہیں کرتا. یہ وہی ہیں جنہوں نے شہباز شریف صاحب سے بھی جیل میں جا کے ملاقات کی تھی جب قومی حکومت کا ابھی انیشیل سٹیج تھی اس پلان کی. کوئی اور پلان ہے رستے میں؟ ایوان صدر اس کی تصدیق کیوں نہیں کر رہا؟ کیا کنیکشنز ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ تو صدر کی کمزوری کو بھی ظاہر کرتا ہے. صدر علوی جو ہیں اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کا عزت و وقار قائم رہے اور سیاست میں ان کا مقام ہو تو ان کو اسٹرکٹلی آئین کے مطابق چلنا چاہیے. ان کے پاس اختیار ہے, ڈنڈا نہیں ہے. وہ اس پہ عمل شاید نہ کرا سکیں لیکن اپنا کام تو پورا کریں نا. اب باقی جو ہے جو آصف زرداری اور بلاول کی جیسے آپ نے طرف اشارہ کیا تو وہ تو ایک نورا کشتی دونوں باپ بیٹا لڑ رہے ہیں. چلے عمل تو ہوگا آصف زرداری کی بات پہ کہ پہلے نئی حلقہ بندیاں ہوں پھر الیکشن ہوں, لیکن عوام میں پاپولیرٹی کے لیے اور یہ بتانے کے لیے امیج بلڈنگ کے لیے بلاول یہ کہتے رہیں گے کہ میں بڑا اصول آدمی ہوں, اصول پسند ہوں, سیاسی ہوں, دیکھیں میں تو کہہ رہا ہوں کہ 90 روز میں الیکشن ہو. تو یہ صرف نورا کشتی ہے باپ بیٹے کی, ایک ٹیکٹکس ہیں کہ اپنی سیاست کو پروموٹ کرنے کے لیے. لیکن بہرحال لیکن پیپلز پارٹی کی پالیسی کیا ہے؟ پارٹی پالیسی آپ کہہ رہے ہیں آصف زرداری صاحب کا کہنا ہے زرداری صاحب پہ عمل ہوگا اور آپٹکس کے لیے پوسچرنگ جو ہے وہ بلاول کی رہے گی کہ ہم تو جی 90 روز میں کہہ رہے تھے مگر نہیں ہوئے. اصل میں صدر صاحب کے پاس اختیار ہے, ڈنڈا نہیں ہے. وہی چیف جسٹس کا مسئلہ تھا کہ اختیار تھا, فیصلہ دے دیتے تھے, عمل نہیں کروا سکتے تھے. تو اب بھی اگر صدر صاحب سیاست میں کوئی اپنا مقام رکھنا چاہتے ہیں تو انہیں اپنا فرض ادا کر دینا چاہیے. کوئی عمل نہیں کرتا تو وہ اس کے لیے تو پابند نہیں ہے نا ان کے پاس. لیکن میرا خیال ہے کہ کچھ ان سے ایسی بات کہی گئی ہے کہ ریاست جو ہے غیر مستحکم ہو سکتی ہے, کوئی انتہا پسندی کے مسائل کا سامنا ہے, دہشت گردی بڑھ گئی ہے, معیشت کی حالت خراب ہے, تو اس سے عدم استحکام بڑھ جائے گا. تو اس لیے بھی شاید یہ باتیں بھی ان کے اوپر اثر انداز نون لیگ کو اس سے کیا پرابلم ہے اگر تاریخ کا اعلان ہو جاتا ہے تو؟
وہ بلاول نے تو کہا ہے کہ ہمارے اتحادی ڈر رہے ہیں الیکشن نون لیگ وہ سب سے ڈر زیادہ گئے ڈر ہوئے رہی ہیں ہے۔ وہ تو ظاہر ہے اشارہ وہ ان تو کا کہتے ہیں جو نون ڈر لیگ گیا کی سو طرف ڈر نون گیا۔ لیگ کی طرف ہے۔ ہاں تو کہ یہ بھی وہ کہہ تو گیا۔ ہمارے سارے اتحادی جو ہے الیکشن سے ڈر اب رہے نون لیگ ہیں جواب دے گی۔ کہ وہ ایک جو مخالف جماعت ہے وہ سویپ کر جائے گی اگر الیکشن اس ویسے یہ موقع نواز پہ شریف صاحب سب کو لندن کیوں بلائی جا رہے ہیں؟ وہ مشاورت کے لیے بلاتے ہیں، میں آؤں کہ نہ آؤں، میں لیکن آؤں مریم کہ نہ نواز صاحبہ یہاں پر اکیلی اور وہ سب وہاں، اور سنا ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے فوکس بھی کر لیا ہے سندھ کو۔ جی وہ کچھ بھی کر لیں، سندھ نہیں کبھی ووٹ دے گا۔ سندھ نے آج تک پاکستان کی ہسٹری ہے کہ نان سندھی کو ووٹ نہیں دیا۔ آپ مجھے ایک مثال دکھائیں، کیا کبھی پشتون لیڈر کو، ولی خان کو ووٹ دیا؟ کیا کبھی پنجاب سے کسی لیڈر کو ووٹ دیا؟ سندھ کے لوگ جو ہیں سندھ میں ہی اپنی آپشن تلاش کرتے ہیں، چاہے زیادہ تر، اور کراچی میں البتہ حالات مختلف ہو جاتے ہیں۔ ایک زمانے میں وہاں اصغر خان بھی جیت جاتے تھے، لیکن اب وہاں بھی مزاری، شیرباز مزاری بھی کراچی سے الیکشن جیت جاتے تھے، لیکن اب وہاں انٹری آف محمد علی درانی کراچی اور انٹیریئر کیا سندھ ہیں؟ کیا انڈیکیٹرز؟ دیکھیں میں بعض باتیں تو نہیں کہہ سکتا، میں چاہتا ہوں آپ کا شو جاری رہے تو اسے جاری رہنا چاہیے۔ یہ اور میری ویسی ایفرٹ ہے، کچھ ویسی ہے جیسے ہاں پہلے کوئی ریاست کے استحکام کے لیے وسیع تر قومی مفاد میں وہ ملتے رہتے ہیں اور صدر کو قائل کرتے رہتے ہیں کہ دیکھیں وسیع تر قومی مفاد کو ادارہ آپ کے تعاون کا عدنان عادل صاحب مشکور رہے گا۔ واپس آتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ رانا صاحب نے نیر صاحب سے کوشچن کیا تھا کہ اگر آپ صدر صاحب بھی تاریخ دے دیتے ہیں تو ماضی میں تاریخ کا کیا بنا جو اس کا بنے گا، تو اس کے بعد جو نیکسٹ ہمیں سمجھ آتا ہے منطقی اعتبار سے وہ یہ کہ یہ معاملہ پھر سپریم کورٹ جائے گا تشریح کے لیے، اور اس کے بعد سلیم اللہ سے کلیم اللہ گیند اسی طرح گھومتی رہے گی۔ لیکن ہم نے رانا صاحب جب ہم الجھے ہیں تاریخ دینے کے معاملے میں تو ہمارے ہمسائے میں آپ دیکھیں G20 کا کتنا شور ہے اور وہاں ہو رہی ہے انویسٹمنٹ۔ آپ نے کہا تھا ہمارے ہاں بھی آئیں گے کچھ مہمان، ابھی بھی چانس ہے کوئی؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ آنے کے چانس ان کے بہت زیادہ تھے اور ابھی بھی کسی حد تک ہیں، ٹھیک ہے کچھ گھنٹوں کے لیے ہی آ جائیں، ہم نے کون سا کوئی ہم زیادہ دیر تو ایسے جیسے آپ واسطہ دے رہے ہیں، آپ ترلا کر رہے ہیں آ جائیں 2 منٹ کے لیے عطر کو ایسے عطر کا چہرہ، عطر کیا ہوا اگر MPS نہیں آئے تو؟ ترلے سے میں نہیں آیا، نہیں ترلے سے میں نہیں آیا، میں سیدھی ایک بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں ہمارے لیے باعث عزت ہے، اگر وہ آئیں گے تو بہت اچھا ہے، MBS اگر آ جائے پاکستان میں تو بہت اچھا ہے، اگر نہیں بھی آ سکتے کوئی وجہ ہے، اگر کوئی ریزن ہے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کا میں سر یہ جو آپ نے بات کی نہیں چھوڑو، میں جو رانا صاحب نے جو بات کی اس کی میں سلیس اگر کروں، جو دے اس کا بھی بلا، جو نہ دے اس کا بھی بلا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہمیں تو بتا دے تم کیوں نہیں آئے۔ ہاں لیکن نہیں میں آپ کو ایک چیز جو آپ کہہ رہی ہیں نا، انویسٹمنٹ کی بات جو آپ کہہ رہی ہیں نا، وہ میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے، یہ یاد رکھیں آپ، یہ میرا کلپ سیو کر کے رکھ لینا، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انویسٹمنٹ آ رہی کتنے ارب کی؟ اور اس انویسٹمنٹ میں نہیں 20 نہیں زیادہ کی ہوگی عدنان صاحب، عادل صاحب زیادہ کی ہے، تو وہ اس سے زیادہ کی ہے، لیکن اس میں ایک چیز یاد رکھیں، بڑی امپورٹنٹ چیز بتانے لگا آپ کو کہ یہ جو SIFC ہے جو بنایا ہے، اس میں صرف پنڈی والوں کا ہاتھ نہیں ہے، اس میں سعودی عربیہ کا بھی ہاتھ ہے، یہ مل کے ایک اسٹریٹجی بنی ہے، اس سے بڑی اور کیا بات کروں، ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، یعنی لیکن اسی منتھ آ رہی ہے، اسی منتھ ہے، ری شیڈیول ہو جائے گا وزٹ، ایسی خبریں مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں کہ انہوں نے پولیٹیکل سچویشن کی وجہ سے یہاں آنے سے گریز کیا۔ رانا صاحب از اٹ سو؟ نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسے یہ سب ریومرز ہیں کہ پولیٹیکل سچویشن ہے، کی پولیٹیکل سچویشن کی ہوگی یہ تھے، بالکل ٹھیک ہے، اب کیا پولیٹیکل سچویشن کو اور کی، مطلب صبح اٹھتے ہیں تو ہمیں آواز آتی ہے جناب کہ الیکشن کدو ہونے نے، رات نو سون لگنے ہیں تو پتہ چلتا ہے الیکشن کدو ہونے نے۔ منو ایک گل دسو، تسی الیکشن کرا کے کرنا کی ہے، اودے چوں نکلے گا کی؟ کون سی ایسی پارٹی ہے، کون سے ایسے یہاں پہ لوگ ہیں جن کے پاس وے فارورڈ ہے، وہ مجھے بتا دیں۔ یہ سوال بھی اپنی جگہ پر ہونا چاہوں گا، ویلڈ ہے، بالکل ویلڈ ہے۔ چلیں اب عطر سے یہ سوال کرتے ہیں۔ عطر، یہ نئے کوریڈور کا اعلان اور سب کا وہاں اجتماع اور اس کا گلوبلی ایک امپیکٹ، اس میں پاکستان اور چائنا کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے کہیں؟ دیکھیں پہلی تو جو رانا صاحب نے پوچھا کہ کون سی ایسی پارٹی ہے، تو جس طرح کے حالات ہیں اور جس طرح کی
चल रही हैं सारी चीज़ें, तो चाहत फ़तेह अली खान साहब की PDP पाकिस्तान डेवलपमेंट पार्टी, और उन्होंने 1-2 दिन पहले ही एक इंटरव्यू के अंदर ये बताया कि मैं नई पार्टी मैंने 20 साल पहले रजिस्टर करवाई थी। तो जिस किस्म की प्लानिंग हो रही है मेरे ख्याल में उसमें चाहत फ़तेह अली खान साहब की पार्टी आके हमें मुश्किलात से निकाल सकती है। दूसरी बात, मतलब बाकी कोई नहीं निकाल सकता। नहीं मतलब वो दूसरी बात ये है कि अब इन्वेस्टमेंट आ रही है। देखें, इन्वेस्टमेंट तो आएगी, यकीनन ज़रूर आएगी, और हमारी ख्वाहिश है कि ये आए, लेकिन अब ये ना होना कि आगे हमें ये बताया जाए कि जनाब वो जब गए थे इंडिया तो वहाँ पे जो उनके जेब में पैसे थे तो वो मोदी साहब ने निकाल लिए, तो हम ये कहें कि जी उधर रह गए। ऐसी बात नहीं है कि इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में आयशा तब आएगी जब आपके मुल्क में हालात होंगे। आपके वजीर दाखिला कल कौम को बता रहे हैं कि जी हमें बताएं कि चीनी कहाँ छुपाई हुई है, अफगानी कहाँ छुपे हुए हैं, डॉलर कहाँ पे छुपा हुआ है, हमें बताएं, हम आप बीच में से आपको हम प्राइज मनी देंगे। तो ऐसे मुल्क के अंदर जहाँ पे आपने पूरी कौम को मुखबिर पे लगा दिया कि अब कौम लोगों के घरों में हम दूरबीनें लगा के बैठे रहेंगे। जो इदारे हैं जो आज रिपोर्ट्स दे रहे हैं कि जनाब इतनी चीज यहाँ से पकड़ी गई, उतनी चीज वहां से पकड़ी गई, ये पहले कहाँ पे थे? इनका काम नहीं है ये, कि ये कौम का काम तो नहीं है ना बताना। इदारे हैं, इदारों का ये काम है जो जिन्होंने ये सारी चीजें रोकनी थी, तो वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल के ऊपर हमें एक तरह से फेलियर नजर आता है। दूसरी बात ये है कि अब क्या पाकिस्तान को फिक्रमंद होने की जरूरत है? देखें, पाकिस्तान के किसी के खिलाफ कोई जाराना अज़ाइम नहीं है। हमारी ख्वाहिश ये है कि हमारी अपनी मईशत दुरुस्त हो, उसमें हमने अब वो किस तरीके से अपना किरदार अदा करना है, किस तरीके से सफारतकारी करनी है। हमें तो ये बताया गया था ना कि एक ऐसा शख्स था जिसने हमारी तमाम सफारती पॉलिसी जो है उसका सत्यानाश कर दिया, और 16 माह के दौरान फिर जो साइंसदान आए उन्होंने हमारी सफारती ताल्लुकात बहाल किए। लेकिन हमारे हमसाए में आपने देखा कि दुनिया भर से लोग आए, किसी ने कोई रुक के किसी ने पेट्रोल डलवाना भी मुनासिब नहीं समझा पाकिस्तान से। तो हमें कहीं ना कहीं सोचने की जरूरत है कि क्या वजह है कि आज हम इस नहज पे हैं कि हम कोई भी हमें उस तरीके से हमारे साथ बिजनेस नहीं करना चाह रहा, हमारे साथ चलना नहीं चाह रहा। और उसमें बुनियादी वजह यही है कि देखिए, मदद करने में और दोस्ती होने में बहुत फर्क है। दोस्त भी आपकी तब तक मदद करते हैं जब तक आप खुद विलिंग हैं। हमने जिस तरह के हालात यहाँ पे पैदा किए हुए, क्या कोई दोस्त आके यहाँ पे हमारी वो समझता है कि हमें इन हालात से निकाल सकेगा? तो दूसरों को देखने के बजाय खुद थोड़ा सा हमें अपने जो किरदार है उसके ऊपर नजर सानी करने की जरूरत है। बाकी मैं ये समझता हूँ कि पोटेंशियल पाकिस्तान में बहुत है और इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। ये सारी चीजें हवा में नहीं है, इनका यकीनन फुटप्रिंट मौजूद है, लेकिन उसको अचीव करने के लिए पॉलिसी साजों को बहुत सोच समझ के अपने जो है ना स्टेप्स कर लेने पड़ेंगे, और माजी से थोड़ा माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। आपको अपने हमसाये की खूबियों से भी कुछ इस्तेफादा करना चाहिए। बेशक ये कि वो पाकिस्तान का राइवल समझा जाता है, लेकिन किस तरह से उसने मुस्लिम्स नॉन मुस्लिम्स को एक ही प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा किया, इसमें अक्लमंदों के लिए बहुत ज़्यादा। प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए।